ایمان ہی نہیں لیکن آپ صحیح جانتے ہیں اتہاس اور شاستر قرآن میں لکھا ہوا ہے لنکاپتی راون لنکاپتی راون جو کی بہت ہی بڑے گیانی اور سچے صالح پروس تھے ان کے آگے کوئی بھی ٹک نہیں پانا تھا ہر طرف بھوچال ہر طرف ہاہاکار ان کے وجہ سے دعا بلا سب کچھ مانتے تھے دعا بلا عارض یہ مانتے تھے کن کو پربھو بھولے ناتھ کو پربھو بھولے ناتھ کو دعا بلا عارض یہ مانتے تھے سب کچھ مانتے تھے لیکن ایسا ایک دن آیا کہ پربھو بھولے ناتھ کو بھی پربھو بھولے ناتھ کو بھی تچھ ماننے لگے اہنکار اور وہی اہنکار ایک دن پربھو شری رام جی کے ہاتھوں مٹی میں ملا دیا اسی لیے وہ مالک کیا کہتے ہیں تھوڑا غور فرمائیے گا I'm sorry.